शुरू में तो शुरुआत मैं यहाँ से करूँगा कि अमीन साहब ने जो खदशात का इजहार किया, ट्रेडिशनल जो हमारा फ्रूट है, ट्रेडिशनल एप्पल जो है, उनका मानना है कि दैट इज़ अंडर थ्रेट। अब जहाँ तक शुपया की बात है, यहाँ का जो एप्पल प्रोड्यूस है या यहाँ का जो रिवायती अमरी है, जो बेसिक मुद्दा है, बेसिक ऑब्जेक्टिव है इस हाई डेंसिटी का, जो मुझे समझ आ रहा है, हालांकि मैं प्रोडक्शन एक्सपर्ट तो हूँ नहीं, वो ये है कि जो आपकी प्रोडक्शन है इसको थोड़ा स्केल अप करें। क्योंकि देखा गया है, रिसर्च जो ये करते हैं हमारे प्रोडक्शन जो साइंटिस्ट हमारे हजरात हैं स्क्वाश के, देखा गया है जो यूरोप में हाई डेंसिटी जो प्लांटेशन है, हमारे यहाँ 12 से 13 मेट्रिक टन पर हेक्टेयर की पैदावार, और जो यूरोप के हमारे बागात हैं उनकी प्रोडक्शन पर हेक्टेयर करीब 50 से 52 मेट्रिक टन। तो इस ऑब्जेक्टिव को लेके, इस मुद्दे को लेके शायद यहाँ पे हमारे प्रोडक्शन के जो कोलीग्स हैं उन्होंने शायद हाई डेंसिटी को इंटेंसिफाई करने की कोशिश की। लेकिन इसमें गर्ज इसका दिफा तो यही करेंगे, मैं तो दिफा नहीं करूँगा, लेकिन जो मुझे समझ आ रहा है इसका गर्ज बिल्कुल ये नहीं है कि जो हमारा ट्रेडिशनल फ्रूट है उसको हम अंडर प्ले करें, उसको खराब करें, उसके एक्सपेंस पे हम ये करें, वो बिल्कुल नहीं। हाँ, इस पे ज़रूर ये है, जैसे अभी मलिक साहब ने भी फरमाया, शबीर साहब ने शायद फरमाया कि स्टेक होल्डर पार्टिसिपेशन की इम्पोर्टेंस है, उस पर काफ़ी जोर देना चाहिए। ये भी सही फरमाया आपने कि ये जो मंसूबे बनते हैं एसी कमरों में बनते हैं, हम जैसे लोग जो मतलब ग्रास रूट से शायद जुड़े नहीं हैं, उनको हम ग्रास रूट से कनेक्टेड नहीं है, तो इसलिए हम जो जेन्युइन स्टेक होल्डर्स हैं शायद उनकी बात हम नहीं मेज़ पे लाते हैं, अपने ड्राइंग बोर्ड पे लाते हैं। तो ये डिस्कनेक्ट जो है, मैं आपसे मुत्तफिक हूँ, ये डिस्कनेक्ट की जो दूरियां हैं इनको कम करना है हमें। तो इसी हवाले से अब मैं अपने इस पे आज के प्रोग्राम पे आता हूँ। पेस्टिसाइड्स की बात की शबीर साहब ने, पेस्टिसाइड्स के हवाले से मैं ये कहूँगा कि जैसे ज़ैनबोरा की बात की आपने, इसमें भी काफ़ी नवीन चौधरी साहब जो हमारे प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब हैं, बल्कि एलजी साहब की लेवल पे भी जब वो पहले आए, तो कोविड के फौरन बाद जो हमारा जो एप्पल की प्रोडक्शन है तकरीबन 22 लाख मेट्रिक टन है ऑन पेपर्स, तो उनको कहा गया पहली मीटिंग में जी इस साल की पैदावार में काफ़ी कमी आ चुकी है, तो शायद आप लोग मिले होंगे, तो वो यही नतीजे पे पहुंचे कि शायद यहाँ की जो पेस्टिसाइड्स हैं वो स्पूरियस है। तो उन्होंने फ़ौरन, जो मुझे याद है कि उन्होंने फ़ौरन यहाँ इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जो भी थी उनको मुतहरिक किया, कहा जी आप रेड डाल दो, जहाँ जहाँ भी हमारे पेस्टिसाइड आउटलेट्स है पता करा दो, सैंपल उठा लाओ, तो ये कर दो, वो कर दो, देख लो। मेरा कहने का मतलब ये है कि चौधरी साहब ने इसको एक स्ट्रीमलाइन किया हुआ है। जो एग्रीकल्चर हमारे एग्रीकल्चर कोलीग है इकबाल चौधरी साहब, एग्रीकल्चर के डायरेक्टर, उन्होंने भी काफ़ी टीम्स इस पर तश्कील दे दी है ज़िला सतह पे, तो वो लोग फील्ड में मुतहरिक है, अपना काम कर रहे हैं। लेकिन मेरा ये मानना है कि जब तक आपका सहयोग नहीं होगा, आपका साथ नहीं होगा, तब तक ये शायद प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं। तो मैं अपने इस पे आज के मुद्दे पे आऊँगा। क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम के हवाले से हम बात करेंगे। इसमें पहले तो आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक की, जैसे कि अमीन साहब ने भी कहा कि हिंदुस्तान में इन्होंने 55 क्लस्टर्स का इंतखाब किया हुआ, और जिसमें से 12 क्लस्टर्स का पायलट इन्होंने लिया है। जैसे अमन ने शुरुआत में कहा अपने इब्तिदाई स्पीच में, JNK के हवाले से शुपियन क्लस्टर का इंतखाब किया है। और यहाँ पे चूंकि एप्पल का यहाँ का USP एप्पल है, तो एप्पल को लेके इन्होंने शुपियन एप्पल क्लस्टर का इंतखाब किया। हमें कहा गया है, हमें मतलब JKHPMC को कहा गया कि आप इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने में नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड के साथ इश्तराक करके गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से जो फंडिंग आएगी वो आपके जरिए चैनलाइज करें। ये हमारा रोल है। अब इसमें हमारा रोल, जैसे कि JKHPMC एक कॉर्पोरेशन है, इस लिहाज से JKHPMC फ्रेम में, पिक्चर में, और हमारे साथ जो बाकी कोलीग्स हैं हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन को लेके या मार्केटिंग प्लानिंग को लेके, तो इनका भी इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही सिग्निफिकेंट रोल। तो हमने एक मनसूबा बनाया, जो हमने मनसूबा बनाया वो जैसे कि निगहत ने कहा, मेरी कोलीग ने कहा, इसमें काफ़ी हमने अपने प्रोडक्शन कोलीग्स के इनके इश्तराक से हमने यहाँ आके काफ़ी स्टेक होल्डर्स से हमने बातचीत की, डेटा दे दिया, प्राइमरी डेटा, सेकेंडरी डेटा। उसके बाद हमने स्टेक होल्डर्स जो भी है, कनेक्टेड स्टेक होल्डर्स, उनसे बात की, ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस किए, तो तब जाके हमने ये 268 करोड़, कहीं ऊपर से नहीं आए, 268 करोड़ बैक एंड फोर्थ,
ہم نے ایک پرپوزل بنایا, دلی بھیجا, انہوں نے کٹوتی کر کے واپس بھیجا, اس میں پھر ہم نے پھر ایک بار ریکیلیبریٹ کیا, اس کو 280 کروڑ کا ایک منصوبہ بنایا. اس کے جیسے کہ میرے کولیگس نے کہا, اس کے 3 سیگمنٹس. پری پروڈکشن, یہ میں آپ کو تفصیل میں بتاؤں گا اور آپ کو بھی موقع دوں گا کہ آپ ہمیں اس پہ انلائٹن کریں. پری پروڈکشن کا 80 کروڑ کا ہم نے اس پہ منصوبہ رکھا ہوا, پوسٹ پروڈکشن کا 78 کروڑ کے قریب رکھا ہے, اور لاجسٹکس مارکیٹنگ پہ ہم نے کافی زور دیا ہوا, کیونکہ لاجسٹکس مارکیٹنگ ہمارا ماننا ہے, بلکہ آپ کا ماننا ہے, جو بھی آپ نے انپٹس ہم کو دیے ہیں, کہ لاجسٹکس مارکیٹنگ میں کافی گیپس ہیں. جیسے آپ ابھی شبیر صاحب نے کہا کہ ہمارا شاید ایپل دبئی مارکیٹ میں, مڈل ایسٹ مارکیٹ میں شاید کمپیٹ نہیں کر سکتا ہے, بہت سارے وجوہات ہو سکتے ہیں اس میں. تو وہاں پہ ہم نے جو ہماری آبزرویشن ہے, جو ہم نے انپٹس لیے آپ لوگوں سے, کہ لاجسٹکس مارکیٹنگ میں شاید کافی کام کرنے کی ضرورت ہے. تو اس میں ابھی ہمیں بھی پتا نہیں ہے. میں آپ کو ایمانداری سے کہوں گی, یہ آپ کہیں گے جی میں آؤٹ آف دی ہیٹ کچھ نکال دوں گا, کوئی سولوشن وہ ہے نہیں. آپ سے ہی سیکھنا ہمیں, اور مل جل کے ہمیں یہ مارکیٹنگ میں ہمیں اس پروگرام کو آلریڈی ہم نے ٹینڈر کے ذریعے ٹینڈر آؤٹ کرا ہوا, RFP جس کو ہم کہتے ہیں, وہ ہم نے فلوٹ کیا ہوا. کرنا دیکھیں جی, کرنا ہم کو ہی ہے, ہم مطلب جموں کشمیر کے لوگوں کو ہی کرنا ہے, اور ہے آپ لوگوں کے لیے. اب یہ ہم شپیہ میں جو کرنے جا رہے ہیں, اس پہ بارہمولہ کے لوگ مستفید نہیں ہوں گے. بارہمولہ کے لوگ الگ سے چلا رہے ہیں, جی آپ نے شپیہ کو کلسٹر دے دیا, ہم کہہ جائیں گے, وہ الگ بات ہے. آپ کے وہاں جو کاؤنٹر پارٹ ہے فیاض صاحب, وہ آئے تھے, ایڈوائزر صاحب سے ملے, نوین چودھری صاحب سے ملے, جناب شپیہ کی بارہمولہ کی جو ہماری خصلت ہے, تو ہم نے کہا فی الحال شپیہ, آگے بارہمولہ. تو غرض یہ کہ آپ کے ساتھ ہمیں بیٹھنا پڑے گا. آج کی میٹنگ کا یہی مقصد تھا کہ ایک ہم اپنے جو کولیگس ہیں, جو نیشنل ہارٹیکلچر بورڈ سے جو اس پروگرام کے ساتھ منسلک لوگ, ایک تو ان کا یہاں ہم انٹروڈیوس کرا دیں آپ لوگوں کے ساتھ, کیونکہ اسٹیک ہولڈرس آپ ہی ہیں, بننا یہ سارا کچھ ہے ہی. ہمیں بھی مشکلات ہیں آج کی ڈیٹ میں. ہم نے کاؤنسل بہت سارے, کچھ لوگ ہمارے بامبے سے لوگ آئے ہیں, آپ کے پیچھے بیٹھے ہیں, آصف صاحب, یہ بھی اس پروگرام میں انٹرسٹڈ ہے, اور باقی بھی لوگ تھے یہاں پہ اپنے, یہاں سالم الصائب ہمارے شپیہ سے ہی ہے, عبیر بھائی ہے, تو کافی لوگ اس میں انٹرسٹڈ ہیں, لیکن ان کو بھی وہ RFP ڈاکیومنٹ انڈرسٹینڈ کرنے میں مشکلات آئی. تو ہم نے اسی لیے سوچا کہ کل بھی ایک ہماری میٹنگ تھی راج باغ میں, جس میں ہمارے بینک کے بھی کافی کولیگس آئے تھے. تو آج کی ڈیٹ میں ہمیں بھی لگ رہا ہے کہ اس میں گیپس ہے, یہ جو RFP ڈاکیومنٹ ہے اس میں گیپس ہے, اس کو ہمیں سمجھنے میں دقتیں آ رہی ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ کو بھی شاید دقتیں آئے گی. تو جہاں تک پری پروڈکشن اور پروڈکشن کا تعلق ہے, جو ہم ہائی ڈینسٹی کی بات کر رہے ہیں, یا پری پروڈکشن میں ہائی ٹیک نرسریز کی بات کر رہے ہیں, یہ یہاں پہ ڈائریکٹ انٹرفیس ہے گروور کے ساتھ. یہاں پہ آپ لوگ پکچر میں آتے ہیں. جہاں تک پروڈکشن کا تعلق, جیسے کہ میں نے پہلے ہی کہا کہ اس کے 3 سیگمنٹس ہیں, پری پروڈکشن, پروڈکشن, پوسٹ پروڈکشن اور لاجسٹکس مارکیٹ. میں بات کر رہا ہوں پری پروڈکشن. پری پروڈکشن وہ سیگمنٹ ہے جہاں پہ زمیندار کا, گروور کا ڈائریکٹ انٹرفیس. تو اس لیے ہمیں یہ سیکٹر سمجھنے میں آپ کی ہمیں مدد چاہیے. وہی ہونا بھی چاہیے, بالکل ہونا چاہیے. میں بالکل آپ سے متفق ہوں. پہلے ہی جیسے کہ آپ لوگوں نے کہا, اور یہاں پہ ایک آواز میں آپ لوگوں نے کہا, جب تک آپ لوگ اس میں ہمارے ساتھ جڑیں گے, ہمیں ایجوکیٹ کریں گے. یہ میرا یہ ماننا ہے کہ میرے کولیگس کے, ہم کوئی دلی سے آیا, کوئی سری نگر سے آیا کہ ہم ہی ایکسپرٹ ہے اس میں, وہ غلط بات ہے. ہمیں آپ سے انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ اس کی کیا ڈائنامکس, کہاں گیپس ہیں, اور جو گیپس ہیں ان کو ہم کیسے ایڈریس کر سکتے ہیں. کیونکہ یہ ایک ایسا سیگمنٹ ہے جہاں پہ آپ کا اسٹیک بڑا لازمی ہے, اور جب تک آپ ہمیں نہیں سمجھائیں گے تب تک ہم اس کو امپلیمنٹ کرنے میں شاید کامیاب نہیں ہوں. پوسٹ ہارویسٹ میں اور لاجسٹکس مارکیٹ, دیکھیے لاجسٹکس مارکیٹنگ کی پہلے بات کروں. لاجسٹکس مارکیٹنگ میں یہ ہے کہ یہ ایک ہائی ٹیک انٹرونشن. ہمیں شاید کل کسی بڑی ایجنسی کو لانا پڑے گا, وہ ہمیں سمجھا دے گی کہ آپ کا جو فروٹ ہے, ایپل ہے, وہ کیوں کمپیٹ نہیں کر رہا ہے گلوبل مارکیٹ میں. وہ اس لیے کمپیٹ نہیں کر رہا ہے کیونکہ ہماری جو ٹیکنیکس ہے وہ ٹریڈیشنل, روایتی. آپ کا واشنگٹن ایپل کیوں زیادہ پیسے دے رہا ہے, کیوں زیادہ فیچ کر رہا ہے بنسبت ایک کشمیر ایپل. ریزن یہ ہے, اس کے وجوہات یہ ہے کہ ہمارے اوور ہیڈس کافی زیادہ ہے, اسی لیے ان کا ایپل ریلیٹیولی چیپر. اب لاجسٹکس مارکیٹنگ کے حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ اس کی برانڈنگ کا جہاں تک تعلق ہے, ہمیں کسی ایجنسی کو لانا پڑے گا جو ہمیں یہ سمجھا دے گی کہ آپ اس کو کیسے اسکیل اپ کر سکتے ہیں, اس کو کیسے برانڈ کر سکتے ہیں, اس کو کیسے مارکیٹیبل بنا سکتے ہیں. ابھی شبیر صاحب نے فرمایا کہ جی ہم کر سکتے ہیں, جی ہمیں آتا ہے, جی ہمیں مارکیٹ کرنا, یہ کرنا, بالکل سراخوں پہ, لیکن اسکائی از دی لمٹ, دیر از آلویز اسکوپ فار امپروومنٹ. یہ کہنا کہ ہمیں ہی سب آتا ہے وہ شاید غلط ہوگا, یا ہمیں ان سے
شاید متفق نہیں ہوں. اس پہ کافی اسکوپ ہے کہ ہم اپنے ایپل کو مارکیٹیبل کیسے بنائیں گے, انٹرنیشنل لیول تک کیسے لائیں گے, پھر ایک برانڈ بنائیں گے ہم, کشمیر برانڈ. وہ اس کے لیے ہم نے 107 کروڑ روپے رکھے. 107 کروڑ میں 70 کروڑ تو سکندر بھائی لے رہے ہیں, 70 کروڑ ان کی منڈی پہ ہم لگا دیں گے, باقی جو بچا اس میں ہم برانڈنگ وغیرہ اور مارکیٹنگ میں ہم نے سوچا ہے. کیسے ہوگا مجھے بھی نہیں پتا, میں آپ کو ایمانداری سے کہوں گی, میرے کو کوئی دماغ میں کوئی ریڈی میڈ ماڈل ہے نہیں, مجھے بھی سیکھنا ہے, آپ سے ہی سیکھنا ہے, مل بیٹھ کے ہم کر لیں گے. بٹ ریئلٹی یہ ہے کہ آج کی ڈیٹ میں ہمیں بھی نہیں پتا. لیکن جو ہم نے باقی کلسٹرز کو دیکھا, جیسے ہمارے NHB کے لوگ, انہوں نے بھی گائیڈ کیا, ان کی نظر پورے ہندوستان پہ, ہم ایک UT کو, ایک ڈسٹرکٹ کو سنبھال رہے ہیں, تو انہوں نے باقی جو لرننگس ہیں فرام ڈفرینٹ کلسٹرز, ان سب کو لے کے ٹیبل پہ لے کے, میز پہ لے کے, ڈرائنگ بورڈ پہ لے کے ہم نے اس کو 107 کروڑ سب سے زیادہ اسی میں جو ہم نے اس میں ایسٹیمیٹ رکھا ہوا ہے, سب سے زیادہ اسی میں ہم نے اسی سیگمنٹ میں ڈالا ہوا ہے 107 کروڑ. پوسٹ پروڈکشن کی بات کروں گا, یہاں پہ خدشات ہے, وہ اس کو کہتے ہیں, ہم کہتے ہیں اس کو انگریزی میں, اس کو ہم کہتے ہیں ٹیکنالوجی ہیزیٹنسی. ٹیکنالوجی ہیزیٹنسی کا مطلب یہ ہو گیا کہ جب بھی کوئی نیا انٹرونشن آتا ہے تو ایک وہ ٹریڈیشنل مائنڈ سیٹ ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں نہیں جی ہمیں نہیں چاہیے. کیوں نہیں چاہیے؟ وہ ایک مائنڈ سیٹ ہوتا ہے, یہ خالی ہمارے معاشرے میں نہیں ہے, ہر کسی معاشرے میں ہوگا. جیسے شروعات میں جب یہاں CA اسٹور آئے ہوں گے 2 3 4 5 10 سال پہلے, تو شاید یہاں کے لوگوں نے کہا کہ پتہ نہیں کیا مصیبت آ رہی ہے. لیکن اب جو ہمارا فیڈ بیک, میرے کولیگس یہاں پہ ہے, پروڈکشن میں ہے اور مارکیٹنگ پلاننگ سے, جو ان کے وہاں سے فیڈ بیک آتا ہے, ہمارے پاس آج کی ڈیٹ میں CA اسٹور کی کیپیسٹی ہے 1,80,000 میٹرک, جبکہ ریکوائرمنٹ ہے 4 لاکھ کے قریب, 4 لاکھ. سو دیر از اے گیپ آف 2,20,000 میٹرک ٹن کا گیپ ہے, بہت بڑا گیپ ہے. اور جو فیڈ بیک ہمیں ملا ہے آپ لوگوں سے, گروور حضرات سے, باقی جو کنیکٹڈ اسٹیک ہولڈرز ہیں, کہ جب سے یہ CA اسٹورز میدان میں آئے ہیں, CA اسٹور فیلڈ پہ آئے ہیں, تو ایک تو آپ کا جو ایپل کا جو کاسٹ ہے, ایک تو آپ ریگولیٹ کر سکتے ہیں اس کو, اس پہ تو کسی کو دو رائے تو ہے نہیں, اس پہ نہ تو کسی کو اعتراض بھی, اپنے پروڈیوس کو آپ ریگولیٹ کر سکتے ہیں, پہلی بات. دوسرا, آپ اپنی قیمت خود بنا سکتے, رائٹ. تو یہاں پہ آپ کے خدشات تھے کہ جو ہائی ڈینسٹی کو لے کے جب آپ کا پروڈیوس تیار ہوتا ہے تو آپ ہماچل کے ایپل کے ساتھ آپ کا کمپٹیشن رکھتے ہیں. جب آپ CA اسٹور کو آپ انٹینسیفائی کریں, بہت سارے CA اسٹور آئے تب آپ ریگولیٹ کر سکتے ہیں. یہ ماننا آپ کا صحیح ہے یہاں پہ کہ یہاں پہ دیر ہیز ٹو بی ریگولیشن. CA اسٹور میں جو ہمارے بھائی جڑے ہیں یا جو بھی ہمارے ایجنسیز جڑی ہیں, ان کا کوئی ریگولیشن ہونا چاہیے, کتنا کیپ ہونا چاہیے. انہوں نے آج کی ڈیٹ میں ₹2.99 ہے شاید پر کے جی پر منتھ, وہ اپر کیپ ہے. تو اس کو چیک کرنے کے لیے شاید ڈپارٹمنٹ کو متحرک ہونا پڑے گا, اس کو مناسب رکھنا پڑے گا, تاکہ ایک ون ون کا ماڈل بنے, جس میں آپ بھی, اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ 900 روپے میں 230 روپے کا خرچہ ہے, تو شاید وہ وائبل نہیں, شاید زیادتی ہے, وہ گروور کے ساتھ زیادتی ہے. اور ان کی طرف سے بھی جو ہمارے CA اسٹور کے جو ہمارے انڈسٹری کے اسٹیک ہولڈرس ہیں, شاید ان کا ماننا یہ کہ شاید 230 روپے بھی کم ہے, ان کو بھی سننا پڑے گا. لیکن ایک ریگولیشن ہونا چاہیے تاکہ گروور کو یہ لگے کہ اسے فلیس نہیں کیا جا رہا ہے, اس سے زیادہ قیمت وصول نہیں کی جا رہی, اس کو بھی 4 پیسے ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ملنے میں وہ اسکوپ رہے گا. اگر اس کو خسارے پہ بیچنا ہوگا تو پھر CA اسٹور کا مطلب. تو میں CA اسٹور کی کیپیسٹی میں پھر آ رہا تھا کہ 2,20,000 میٹرک ٹن کی گیپ ہے آج کی ڈیٹ میں. مطلب یہ کہ CA اسٹورز لگنے کا بہت بڑا اسکوپ ہے. کافی ساری ایجنسیز کام کر رہے ہیں, ہم بھی 2-3 اسٹور بنا رہے ہیں. ایک بہرام پورہ میں بنا رہے ہیں, اسی سال بنائیں گے انشاءاللہ, اور ایک رنبیر پورہ میں بنا رہے ہیں. شوپیاں میں تو پہلے سے کافی ہے, لسی پورہ پاس میں ہی ہے انڈسٹریل اسٹیٹ. تو غرض یہ کہ نیشنل ہارٹیکلچر بورڈ بھی اس میں ہے, کافی CA اسٹور بنانے, انہوں نے بھی کافی گورنمنٹ آف انڈیا سے پیسے لیے ہیں, اسٹیٹ گورنمنٹ سے بھی پیسے لیے, UT گورنمنٹ سے پیسے لیے. تو آنے والے چند سالوں میں آپ کے پاس CA اسٹورز کی جو 2,20,000 کی جو گیپ ہے, یہ انشاءاللہ برج ہو جائے گی. CA اسٹور آنے سے کیا ہوگا کہ آپ کا جو ایپل ہے, ایک تو ریگولیٹ کر پائیں گے آپ, قیمت آپ کو اپنے حساب سے ملے گی, ڈسٹریس سیل نہیں ہوگا. جو ڈسٹریس سیل آج کی ڈیٹ میں کئی سارے سالوں سے ہم دیکھ رہے تھے کہ ایک بار آپ کا پروڈیوس گلٹ میں آ گیا تو پھر مجبور ہے بندہ, آپ کا گروہ مجبور, آرتی مجبور ہے کہ مت لو, کیونکہ ہمارے پاس ہولڈنگ کیپیسٹی ہے نہیں. تو CA اسٹور کا مقصد یہ تھا کہ آپ کی ہولڈنگ کیپیسٹی بڑھے اور آپ تب ریگولیٹ کریں, پھر آپ کو کمپٹیشن کا خرچہ نہیں رہے گا کہ چلو جی کلو کے ایپل کے ساتھ خرچہ ہے وہ ریگولیٹ کریں. تو پوسٹ پروڈکشن کی بات پھر کروں گا کلسٹر کے حوالے سے. اس میں کافی کچھ ہم نے پرپوز کیا ہے. اس میں جیسے کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ شاید گروور کا اتنا ڈائریکٹ اس میں انوالومنٹ نہیں ہوگا,
बट पोस्ट प्रोडक्शन में हमने काफ़ी सारे इंटरवेंशंस प्रपोज किए हैं इस प्रोग्राम में। जैसे अब क्या मंडीज हैं, अपनी मंडीज है, 9 जो हमारे यहाँ जोन्स हैं उनको हमने छोटे छोटे क्लस्टर्स बना के 9 जोन्स बनाए, हर जोन में एक अपनी मंडी बनाई है, कलेक्शन सेंटर है, एग्रीगेशन सेंटर है। तो लेकिन इसको आज से 9 हम देखें, आप लोगों के साथ बैठ के ही, आपके नुमाइंदों के साथ बैठ के एक बार फिर देखें। और मैं अपने जो नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड के कोलीग से इनसे गुजारिश करूंगा कि एक बार फिर अगर हमें इसकी सर्जरी करनी पड़े, मॉडिफाई करना पड़ेगा, ऑल्टर करना पड़ेगा, हम करेंगे। तो करेंगे ताकि एक्सेप्टेबल आपको, जब तक आपको ये एक्सेप्टेबल नहीं हो तब तक ये बेईमानी। फिर मैं अर्ज करूंगा कि आपको ऑन बोर्ड आना, तब जाके ये प्रोग्राम सक्सेसफुल होगा। कि बैंक का बड़ा रोल है इसमें, हमने बैंक के जो हमारे कोलीग हैं उनको भी दावत दी थी, तो वो भी, उन्होंने भी कल शिरकत की। तो इसका बेसिक एलिजिबिलिटी कंडीशन ये है कि छोटे छोटे जो ग्रोअर्स हैं, अगर वो हाईटेक नर्सरी में शिरकत करना चाहते हैं या ये प्रोडक्शन को लेके जो हाई डेंसिटी प्रोडक्शन को लेके वो इसमें शिरकत करना चाहते हैं, तो उनको एक कंसोर्टियम बनाना पड़ेगा, एफपीओस को कंसोर्टियम बनाना पड़ेगा, जो हमारे इम्प्लीमेंटिंग एजेंसीज है आइडेंटिफाइड, उनके साथ जुड़ना पड़ेगा, तब जाके वो अपना प्रपोजल सबमिट कर सकते हैं। और उसमें बेसिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ये है कि 20% की एक्विटी आपकी होगी। मतलब ये कि अगर 100 रुपए का प्रोजेक्ट बनेगा, 20 रुपए आपके अपने देंगे, आपके 20 रुपए लगेंगे, 80 रुपए बाकी सरकार वो दे देगी। और 20 रुपए का मतलब ये होगा कि आपकी वर्थ, नेटवर्थ इससे दुगना होगा। मतलब 40 रुपए का आपके पास, 40% की आपके पास वर्थ होनी चाहिए, फाइनेंशियल कैपेबिलिटी होनी। तो ये बुनियादी इसमें एक एलिजिबिलिटी चाहिए। तो मैं ये गुजारिश करूंगा कि जो ये आरएफपी डॉक्यूमेंट है, एक तो ये ऑनलाइन है, जैसे कि अमन ने कहा, हमारी वेबसाइट पे भी है, JKHPMC की वेबसाइट पे भी है, और नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड की भी वेबसाइट पे है। और उसके अलावा क्योंकि हमारे साथ सब लोगों के पास ये इंटरनेट की फैसिलिटी तो शायद होगी नहीं, तो मैं इसकी कॉपीज बना के यहाँ भिजवा दूंगा, अमीन साहब के यहाँ भिजवा दूंगा, या मैं सिकंदर साहब या वार साहब के दफ्तर भिजवा दूंगा, ताकि आप में से जितने भी लोग इसमें इंटरेस्टेड हो तो वो इसको पढ़े और या पढ़वाए, और पढ़ने के बाद, पढ़वाने के बाद जहाँ जहाँ भी आपको लगता है कि आपका कंट्रीब्यूशन आ सकता है, तो हम उसमें आपको बताएंगे। उसमें वार साहब का दफ्तर, सिकंदर साहब का दफ्तर आपको हेल्प करेगा अंडरस्टैंड करने में, और ये आपको कोशिश करेंगे कि उन इम्प्लीमेंटिंग एजेंसीज के साथ जुड़ने में जो आपके साथ कंसोर्टियम बना के शिरकत करना चाहते हैं। तो ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर शुपियां डिस्ट्रिक्ट में ही बनना, शुपियां डिस्ट्रिक्ट से बाहर। एक्सेप्ट एक आइटम इसमें है जो मैं आपको नजर दिलाऊंगा कि यहाँ तक जमीन का जहाँ ताल्लुक है, लैंड का ताल्लुक है, यहाँ पे लैंड बड़ा स्केर्स है नहीं, लैंड कहीं मिलेगा नहीं आपको। और ये सारे प्रोजेक्ट्स जो है लैंड इंटेंसिव प्रोजेक्ट्स। जैसे आपको सीए स्टोर बनाना है तो जमीन चाहिए, हमारी नजर तो सिकंदर साहब की जमीन पे है। आपको नर्सरी बनानी है, नर्सरी के लिए आपको 4 हेक्टेयर चाहिए, कहाँ से लाएंगे आप? तो उसके लिए हम देखते हैं कि कुछ एक आध इंटरवेंशन ऐसे हैं इसमें क्लस्टर में जो हम जिले से बाहर कर देंगे, एडजॉइनिंग जिले अजला में करेंगे, जैसे पुलवामा में करेंगे, कुलगाम में करेंगे, बट उनका आउटर एंड शुपिया डिस्ट्रिक्ट आएगा, बाहर से माल, लेकिन डिलीवरी पॉइंट्स होंगे डिस्ट्रिक्ट में। वो एक एलिजिबिलिटी कंडीशन है क्लस्टर गाइडलाइन में, जो जहाँ तक क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम की गाइडलाइंस का ताल्लुक है, उस पर बाकायदा ये एलिजिबिलिटी कंडीशन है कि आपका जो भी एंड होगा, इसका डिलीवरी पॉइंट होगा, दैट हैज टू बी द डिस्ट्रिक्ट क्लस्टर। तो इन अल्फाज को लेकर मैं एक बार फिर आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, आप सब लोगों का शुक्रिया जो आपने हमारे साथ आज शिरकत की। और इंशाल्लाह हम, जैसे मैंने अर्ज किया कि बहुत जल्द हम आप लोगों को दावत देंगे, एक बार आप श्रीनगर आएंगे हमारे दफ्तर में, वार साहब को भी रिक्वेस्ट करेंगे, सिकंदर भाई को भी करेंगे, और एक बार फिर हम इसको ब्रेनस्टॉर्म करेंगे, क्योंकि करना इन लोगों को ही है और आप लोगों के लिए करना है।